बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हाय कैसा दिया जवान हूँ नकली रिपोर्ट पे। मैं शहरियार अली। आप लोगों को ये तरीका, ये एक इस तरीके से इंटरटेन करने का बेसिक मकसद क्या है? आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम अल्ताफ हुसैन साहब ने जो किया है यार, एक इतनी लावारिस समझ के महाजर कौम को जो धमकियां दी जा रही हैं उसका जवाब आवाम तो दे रही है, लेकिन किसी ने तो देना था। अल्ताफ हुसैन साहब ने दिया, लेकिन ताकीद की है महाजरों कोई बदतमीजी नहीं होनी चाहिए। अभी सिर्फ ख्वाहिश जाहिर की है सूबे की, तो कह रहे हैं अल्ताफ हुसैन ने नहीं किए। सूबे बनने चाहिए, नहीं बनने चाहिए, लसानी बुनियादों पे बने, इंतजामी बुनियादों पे बने, लेकिन किसी भी किस्म की हंगामा राय का जवाब नहीं देना, एहतियात करना है, चुप करके बैठना है और किसी फड्डे फसाद में नहीं पड़ना। वरना ये अगर बंद नहीं किया गया तो किसी भी तरीके से मैं फिजिकली वहां पर पहुंच जाऊंगा पाकिस्तान, और जो मेरे शहीद साथी हैं उनके साथ उनकी लिस्ट में मैं भी शामिल हो जाऊंगा। ये इशारे हैं, ये इशारे हैं। वो कहते हैं ना कि इशारों को अगर समझो राज को राज रहने दो, वो वाला हिसाब किताब हो गया। दाऊद साहब ने इशारा दे दिया है कि मंजिल अब दूर नहीं है, मैं किसी भी तरीके से आऊंगा। और आपको पता है कि उसने आज तक सब्र किया है, लेकिन जब सब्र का पैमाना लबरेज हो जाएगा, वो अपनी जातियात पे नहीं, मेरे और आपके लिए आ रहा है, सिंधी भाइयों के लिए आ रहा है। क्योंकि ये कोई मैम, आपने देखा है मैं भी कितने इस चीज के हिमायत कर रहा हूँ कि देखें, मैंने पहले कहा कि नहीं सर सूबे नहीं बनने चाहिए, फिर जब BGISP का बयान आ गया तो जाहिर है कि मैं तो आर्मी को सपोर्ट करता हूं, तो मेरे लिए तो आर्मी है, मैंने कहा बनने चाहिए। फिर अल्ताफ हुसैन साहब का भी उससे लिंक है, जाहिर है वो भी कह रहे हैं भाई इंतजामी यूनिट बनेंगे तो उसमें अवाम का फायदा है। लेकिन ये जो चपड़ गिंजू बैठे हैं ना, इन लोगों ने क्या किया, धमकियां देना शुरू कर दी। और सबसे ज्यादा मजेदार बात ये, बिलावल जो धमकियां दे रहा था, मुराद अली शाह साहब ने बातें कर रहे थे, अचानक से ऐसा क्या हो गया कि हाँ वोट हम देखेंगे, अगर बनेंगे अवाम कहेगी तो मैं भी हिमायत करूंगा। ये बयान अचानक से आ गया, ये क्यों हो गया? ये मैं कहता हूं हमारे प्यारे आसिम मुनीर का जादू चल गया। सर एक जादू और कर दें, वो लंदन वाले हमारे जो बाबा महाजिर है उनको लेकर आए। देखिए मैं, मुझे इसमें कोई शर्म नहीं है, अल्ताफ हुसैन को बाबा महाजिर बोलने में कोई शर्म नहीं है, क्योंकि वही है बंदा। अगर नहीं होता तो आज हम नहीं होते। ये पीपले जो है और इनके जागीरदार वडेरे हमको पीस के खा चुके होते। इस हकीकत को आप समझें। आप जानते हैं जो अमेरिका जैसे चपड़गंजू को जो है वो सुधार सकते हैं, बेलगाम घोड़े को सुधार सकते हैं और अपनी बात मनवा सकते हैं, तो सर पीपले क्या चीज है आपके लिए? अब अल्ताफ हुसैन को बुला लीजिए, हमें वो चाहिए, जरूरत है, बहुत जोर से अल्ताफ हुसैन की जरूरत है यहाँ पर कराची में, सिंध में। क्योंकि वो बंदा है जो लिसानियत के ऊपर बात नहीं करता, लिसानियत की सियासत पे बात नहीं करता, उसके ऊपर सिर्फ और सिर्फ झूठे इल्जाम लगाए, जो कि जिनने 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 लगाए थे उनने उनने जो है वो वापस भी दे दिए थे। सब मौजूद है खबरों में, जियो, ARY, आज टीवी, समा टीवी, टॉम न्यूज वगैरह वगैरह पे मौजूद है सारे बयान। अखबारात की सुर्खियां हैं, कटिंग वगैरह किसी के पास पड़ी भी होंगी, वहां से भी मिल जाएंगी। तो सर यानी कि एक बेकसूर इंसान को भी सियासत से जो है वो जबरी तौर पे मुल्क से बाहर रखा हुआ है, और आप हैं इंसाफ देने वाले, तो उसको लेकर आइए जिसका जो इस जमीन का वारिस है, जो इस पाकिस्तान का वारिस है। और मैं खाली सिंध के लिए, खाली कराची के लिए नहीं,
میں پورے پاکستان کی خوشحالی کامرانی کے لیے شادمانی کے لیے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ الطاف حسین کو وہ فوری واپس لایا جائے تاکہ ملک کا جو پیسہ ہے وہ ملک میں لگے، لندن میں، دبئی میں، سوئٹزرلینڈ میں اور ہیا ہوا جو ہے وہ جائیدادوں میں اور جوئے سٹے میں نہ لگے، کیونکہ آپ کو پتا ہے پاکستان کی نہیں دنیا کی تاریخ کا سب سے بڑا جوا ہارنے والا کون شخص تھا؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ الطاف حسین صاحب نے بات کر دی ہے کہ بس کرو، مہاجروں کو دھمکیاں دینا بند کرو، نہیں تو میں کسی بھی طریقے سے فزیکلی پہنچ جاؤں گا۔ اس جملے میں اتنی بڑی تشریح ہے، اس کا جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں خلاصہ اتنا بڑا ہے کہ ہر طریقے سے جو ہے نا پیپلوں کو، پٹواریوں کو اور جو بھی تڑیاں لگا رہے ہیں نا ان سب کو ایسی ہو جائے گی۔ اب آپ سنیں کمال کی بات۔ اچھا، سنا ہے کہ مصطفیٰ کمال خالد مقبول صاحب کی گرفتاری کے لیے ایک اڑتی ہوئی خبر آئی ہے کہ ان کی گرفتاری کے لیے جو ہے وہ اب جو ہے وہ کچھ لایا ہے، عمل طے کیا جا رہا ہے، ان کے خلاف کچھ ایف آئی آر وغیرہ کٹنے والی ہیں، یا تو خالد مقبول صاحب مائنس ہوں گے یا جو ہے وہ کمال صاحب مائنس ہوں گے یا پھر دونوں مائنس ہوں گے، اور وہ پلس ہو جائے گا جو 36 سال سے مائنس ہوا ہے۔ مائنس تو نہیں ہوا زبردستی، ٹھیک ہے، زبردستی اس کو باہر رکھا ہوا ہے۔ خدا کرے کہ قیامت ہو اور تو ہے والا حساب کتاب ہوگا۔ دیکھیں بھائیوں بہنوں، ایک بات یاد رکھیں، مہاجر کسی سندھی سے نفرت نہیں کرتے، صرف اور صرف آپ کے سندھ کے سیاستدان جو وہ نفرتیں پھیلا رہے ہیں اور کوئی نہیں، ٹھیک ہے۔ سندھی کراچی میں بہت ہیں، ٹھیک ہے، جو سیاسی پارٹیوں میں نہیں ہے وہ سارے کے سارے بہت نائس ہیں، اور جو سیاسی پارٹیوں میں ان کو اپنے اپنے آقاؤں کو جواب دینا ہے، اس لیے وہ اچھل رہے ہیں۔ اب سنیے ذرا دوسری بات یہ ہے کہ رضا میر رضا کیس میں جو ہے فادر کی آڈیو آ گئی، بیٹے کی آڈیو آ گئی، اسی طریقے سے کیا جا رہا ہے کہ نہیں یہ تو مقروض تھا اور اس نے تو جان لیا اپنی، یہ تو یوں ہے یہ بس وکٹم کو جو ہے نا وہ مرڈر بنا دو، یہ سے سوسائڈ کی کیوں بات کے اوپر کرتا تھا کوئی پرانی آڈیو، جب وہ میرے خیال میں اسلام آباد چلے گئے ہوں گے کسی زمانے میں، تو وہ ٹھیک ہے، یا وہ بھاگ نہیں رہا ہے، وہ کہہ رہے میں کر دوں آپ کے رقم لوٹاؤں گا۔ ابے بھائی بیٹا بھی کہہ رہے میں آپ کو 10-10 لاکھ کے چیک کاٹ دیتا ہوں، 3 دن کے آپ مجھ سے چیک لے لیجیے اور 10-10 لاکھ کے آپ اٹھا لیں، وہ تو قرضے سے منع نہیں کر رہا۔ ابے یار ایک بندے کے 4 برانچز چل رہی ہیں، تو کیا 4 برانچز کے وہ چلتا ہوا ایک رجسٹرڈ کاروبار، وہ ایسی چیز کے بندہ جو وہ سوشل میڈیا کی زینت بنا ہوا وہ بندہ اس وقت جب وہ زندہ بھی تھا، تو بھائی وہ اس وقت کہتا میں اپنا جو سیٹ اپ بیچ رہا ہوں، مجھے 12 کروڑ چاہیے، ہنستے بولیاں لگتی 20-25 کروڑ میں بک سکتا تھا، اس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں وہ 3 کروڑ کا مقروض تھا اس لیے اس نے خودکشی کر لی۔ خیر وہ تو آج پوسٹ مارٹم ہو گیا، قبر سے بیچارے کو دوبارہ سے نکالا، اذیت بھرا کام ہے، لیکن جبران ناصر صاحب پھٹ پڑے صحیح طریقے سے، انہوں نے کہا کہ بھائی شکر ہے کہ اس کی لاش ایسی حالت میں تھی کہ اس کا جو پوسٹ مارٹم میں جو شواہد چاہیے تھے وہ مل گئے، اس کو سب نے دیکھا کہ گولی پیچھے سے لگی ہے، یہ خودکشی نہیں ہے۔ آپ کوئی کہے خودکشی ہے تو کالا کتا کاٹے سے، کالا کبوا کاٹے سے، ٹھیک ہے نا، یہ بات ہوگی۔ سیکنڈ جو چیز اور زیادہ امپورٹنٹ ہے، ڈاکٹر سمیہ کی بنائی ہوئی ٹیم نے ہی سنا ہے کہ کیا ہے سب کچھ، اور عدالت سے جو جج صاحب تھے جو ان کی وہاں ڈیوٹی لگی تھی انہوں نے اس کو جو اپنے نگرانی میں ہونے دیا، بہت اچھا کام ہوا۔ اب آئی جی صاحب کے اوپر ہے کہ وہ جو ہے انہوں نے کہا ہے 2 دن کے اندر ہم اس کیس کو جو ہے وہ وائنڈ اپ کر دیں گے اور مجرم کو پکڑ کے لے آئیں گے، فون لے کے آج سونے اسی بھی تھوڑا انتظار کر دینے۔ اچھا ناظرین، اب ایک چیز اور، وہ شخص کون ہے جو آڈیوز بھیج رہا ہے وہی اصل مجرم ہے، پکڑے اس کو۔ پولیس کو آڈیوز کون دے رہا ہے؟ ابے یار اس آڈیو سے ہمیں کوئی لینا دینا نہیں، میر رضا کے اوپر جو ہے وہ 1 ارب روپے کا قرضہ
اس کے فادر کے اوپر 10 ارب روپے کا قرضہ، اس کی مدر کے اوپر 5 ارب روپے کا قرضہ، اور بہنا کے اوپر بھی 2-2.5 ارب روپے کا قرضہ. ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. کس نے مارا ہے وہ بتائیے.